اب دیکھ رہے ہیں پاک سندھ 24 نیوز میں ہوں آپ کا ہوسٹ عرفان شیخ ٹھٹھہ سے رپورٹ کر رہے ہیں شان علی شیخ۔ حسوا ویلفیئر کی جانب سے معذور افراد میں ٹرائی سائیکلیں تقسیم۔ ساحلی گاؤں سارنگ جت میں حسوا سوشل ڈیولپمنٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے ایک ہی خاندان کے ساتھ معذور افراد میں ٹرائی سائیکلیں تقسیم کی گئیں۔ حسوا کے چیئرمین حاجی غلام علی سیٹھار نے جب اس خاندان کی معذوری کی خبر سنی تو فوراً اپنی ٹیم کو ٹھٹھہ بھیجا اور معذور افراد کے لیے ٹرائی سائیکلوں کا انتظام کیا۔ حاجی غلام علی سیٹھار نے ہمیشہ انسانیت کی خدمت کو ترجیح دی ہے، چاہے وہ پانی کے منصوبے ہوں یا قدرتی آفات کے دوران امداد۔ حسوا ویلفیئر کی ٹیم نے اس موقع پر غریب خاندانوں کی مالی مدد بھی کی، جس سے علاقے کے لوگ بے حد خوش ہوئے۔ کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی نورمل صاحب، مہربانی سائیں، خاص طور پہ حسوا حرمت سیٹھار، حسوا سوشل ڈیولپمنٹ ایسوسی ایشن پاکستان کی طرف اسی بے حد مشکور ہیں، شکر گزار آئیں حاجی غلام علی صاحب سیٹھار صاحب جن جا جنہیں تمام دور دراز علاقوں گوٹھ دانداری جی گوٹھ سارنگ جت میں ایک ہی فیملی کے ستن مزورن کے ویل چیئر ڈنا، ان کے دکھن میں، ان کی تکلیف میں ان کی شرکت کرے، ان کے احساس جگہ کیا ہے۔ خاص طور پہ حسوا جی ٹیم سائیں اسب اجیر صاحب، سائیں